لوہے اول یا لوہے محفوظ کی زمین میں اس بات کی تشریح کی گئی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے کائنات کو بنانے کا ارادہ فرمایا اور کائنات کو بنانے کا ارادہ اس لیے کیا کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ اور بھی ایسی صورتیں ہوں جو اللہ تعالیٰ کو پہچانے یعنی خالق کائنات کے ذہن میں یہ تقاضہ پیدا ہوا کہ میں پہچانا جاؤں جیسے یہ تقاضا پیدا ہوا اللہ تعالیٰ کے ذہن میں حرکت پیدا ہوئی اور کائنات وجود میں آ گئی ظاہر ہے کہ پہچاننے کی بھی ضروری تھا کہ خالق کے علاوہ کوئی مخلوق موجود ہو اور مخلوق کے اندر پہچاننے کی قدریں پائی جاتی ہوں پہچاننے کی قدروں سے مراد یہ ہے کہ مخلوق پہچاننے کا جاننے کا سمجھنے کا سننے کا دیکھنے کا اور محسوس کرنے کا ادراک رکھتی ہو اللہ تعالیٰ چونکہ مجموعہ اور صاف ہے جب اللہ تعالیٰ کے تین یا اللہ تعالیٰ کے ارادے نے حرکت کر کے کچھ فرمایا تو جس ترتیب جن قائدوں اور جن طاقتوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے ذہن میں کائنات کی تشکیل کا پروگرام تھا وجود میں آ گیا کائنات کی تشکیل کے پروگرام کا پہلا مظاہرہ جس مثال پر جس اسکرین پر جس پردے پر جس تختی پر یا جس کاغذ پر یا جس کتاب میں ہوا اس کو پران کی زبان میں لوہے محفوظ کہا جاتا ہے اور تصور تصویر اس کا نام لوہے اول ہے یہ بات پوری طرح ذہن نشین ہوگی کہ کائنات کی پہلی تخلیق کا مرحلہ جس کا مظاہرہ ہوا وہ لوہے محفوظ ہے لوہ محفوظ پر کائنات کی جو بھی حرکت واقع ہونے والی ہے یا کائنات میں جس قسم کا تغیر یا تبدل ہونے والا ہے یا ہو چکا ہے یا ہو رہا ہے اس کے تمام نقوص لوہ محفوظ پر محفوظ ہے یہ ایک اجتماعی پروگرام ہے یعنی کائنات کا ہر ہر اجتماعی حیثیت میں ایک تصویری ختوحال کے ساتھ یکجا موجود ہے اس کو ہم مثال فلم سے تابع کر سکتے ہیں ایک فلم ہے جس میں ایک ساتھ مختلف نو شکلیں اور صورتیں موجود ہیں لیکن ابھی فلم کے اندر ہی موجود ہیں وہ تصویر حرکت میں نہیں آئی فلم کو اگر ہم ایک اسکرین مان لیں تو فلم کا مظاہرہ جس جگہ ہوگا یعنی متحرک تصویریں ہمیں نظر آئیں گی اس کا نام بھی ہم اسکرین ہی رکھیں گے اب ہم یوں کہیں گے کہ دو اسکرین ہیں یہ دو پردے ہیں ایک پردے پر تصویریں بنی ہوئی ہیں لیکن متحرک نہیں ہیں اور دوسری پردے پر تصویریں متحرک ہیں ان میں حرکت بھی ہے یہ بولتی بھی ہیں ناشتی گاتی بھی ہیں ہستی کھیلتی بھی ہیں جس اسکرین پر تصویریں موجود ہیں مدار, مدار متحرک نہیں ہیں لوہے اول ہے جس اسکرین پر تصویر متحرک ہے وہ لوہے یا آلم جو ہے جو یعنی تنسار کا دوسرا عالم بھی صورت میں موجود ہے ایسی فلم یہ ایسی اسکرین یا ایسا پردہ جس پر تصویر متحرک ہے لیکن حرکت کا تعلق اجتماعی ہے حرکت میں ارادہ بھی شامل ہے کیونکہ اللہ تعالی نے انسان کو با اختیار قرار دیا ہے تو لوائے محفوظ کا جو نقش عالم جو یا لوہ دوئم پر نازر ہوتا ہے اس کے اندر انفرادی نوعی اختیارات شامل ہوگا دوبارہ لوہ محفوظ پر منتقل ہوتے ہیں لوہ محفوظ کو عالم تمثال بھی کہتے ہیں اس تاریخ کی روشی میں لوہ محفوظ پہلا عالم تمثال ہے اور لوہ دو یعنی جو جو دوسرا عالم تمثال ہے اس میں انسانی ارادے بھی شامل ہیں اللہ تعالیٰ نے اپنی تاریخ میں پانچ بنیادی باتوں کا تذکرہ فرمایا ہے اور ان باتوں میں خالق اور مخلوق کے رشتے کی ایسی تشریح بیان فرمائی ہے کہ جس تشریح پر غور و فکر کر کے مخلوق خالق کے ساتھ اپنا رشتہ تلاش کر سکتی ہے عالم تمثال اول ہو یا عالم تمثال بوئر ہو اس کا تعلق براہ راست اللہ تعالیٰ سے ہے اس لیے کہ عالم تمثال اول یعنی لوہے محفوظ بھی اللہ تعالیٰ کے ذہن میں موجود تھی اور موجود ہے دویم عالم یعنی دوسرا تنسار لوہے اکبر کا آس ہے اس, لیے اس کا صلی اللہ تعالیٰ کی ذات سے ہے یہ بات اس طرح ہوئی کہ اللہ تعالی کے ارادے اور ذہن کا پہلا آس لوہے محفوظ اور لوہے محفوظ کے اوپر کائنات کے تمام انفرادی اور اجتماعی پروگرام لوہے میں رکھو اس کا اردو لوہے دوڑے سوال یہ ہے کہ لوہے لوہے ان تک رسائی کا ذریعہ کیا ہے سوال یہ ہے کہ لوہے دیا لوہے ہوا ان تک رسائی کا ذریعہ کیا ہے دوہے دوہے میں یا دوہے اول تک رسائی حاصل ہونے کے بعد اب خود انسانی رشتہ بڑا راست اللہ تعالیٰ کے ساتھ قائم ہو جاتا ہے اس رشتے کو قائم کرنے کا واحد ذریعہ جو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں اشار فرمایا ہے یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کا محتاج نہیں ہے اور بندے کی تعریف ہی ہے کہ وہ زندگی کے ہر مرحلے میں ہر مرحلے میں اللہ تعالیٰ کا محتاج ہے اللہ تعالیٰ نے اخلاص میں پانچ ایجنسیوں کا تذکرہ کیا ہے پہلی صفت وحدت ہے یعنی اللہ تعالیٰ مخلوق کی طرح کثرت نہیں ہے دوسری صفت بے نیازی ہے یعنی اللہ تعالیٰ مخلوق کی طرح کسی کا محتاج نہیں ہے اور سب اس کے محتاج ہیں تیسری صفت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کا باپ نہیں ہے چوتھی صفت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کا بیٹا نہیں ہے اللہ کی پانچویں تعریف یہ ہے کہ وہ کوئی خاندان نہیں اس کا کوئی خاندان نہیں یہ بات ہر چیز ہے آدمی اچھی طرح سمجھ سکتا ہے کہ خالق اور مخلوق کی تعریف حدیں ایک دوسرے کے برعکس ہوں گی یعنی جو تعریف اللہ کی ہوگی وہ تعریف مخلوق کی نہیں ہوگی اور جو تعریف مخلوق کی ہوگی وہ تعریف اللہ کی نہیں ہوگی اب ان پانچ ادن سے اوپر غور کرنے سے یہ بات ذہنی طور پر مشاہدے میں آتی ہے کہ صرف ایک صفت اللہ تعالیٰ کی ایسی ہے جس صفت سے بندہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ رشتہ اور تعلق قائم کر سکتا ہے اور وہ رشتہ اور وہ تعلق بے نیازی ہے جب کوئی بندہ تمام مخلوق سے اپنی احتیاط کا تعلق منقطع کر لیتا ہے تو اس کی سمجھ میں یہ بات آ جاتی ہے اور لاشوری طور پر اس کے اندر کی آنکھ اس بات کا مشاہدہ کر لیتی ہے کہ تمام ضروریات کا واحد کفیل اللہ ہے خالق ویدت ہے لیکن مخلوق ویدت نہیں ہو سکتی مخلوقص ہونا ضروری ہے خالق مخلوق سے بے نیاز ہے اور مخلوق خالقی محتاج ہے خالق باپ نہیں رکھتا تو مخلوق باپ رکھتی ہے خالق کا کوئی بیٹا نہیں اور مخلوق کا بیٹا ہوتا ہے خالق کا کوئی خاندان نہیں تو مخلوق کا خاندان ہونا ضروری ہے ان پانچ صفات میں سے چار صفات میں مخلوق خالق کے ساتھ رابطہ اور تعلق قائم نہیں کر سکتے صرف ایک صفت بے نیازی ایسی ہے جس میں مخلوق اپنی تمام احتیاط کو تمام ضروریات کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ وابستہ کر کے اپنا رشتہ مستحکم کر سکتے اس طرز فکر کو اس عمل کو اس تغنا کہا جاتا ہے یہ بات بتائی جا چکی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے کل فرمایا تو صفات الہی یعنی اللہ تعالیٰ کے ذہن میں کائنات کی جس طرح شکل و صورت تھی وہ موجود ہو گئی یعنی اللہ تعالیٰ کی صفات کے اجزاء مخلوق کی مختلف نو صورتیں بن گئی یہ صورتیں وہ صورتیں ہیں جو مخلوق کی شکل و صورت میں روح کی حیثیت سے لوہے محفوظ میں موجود ہے انہیں روحوں کو یا موجودات کو قرآن نے عمر ربی کہا ہے یعنی کائنات کا ہر فرض اللہ تعالیٰ کے حکم کی ایک تصویر ہے یہی حکم زندگی موت اور حضور و سعود میں ہر جگہ متحرک اور بامل ہے یہ دراصل خالق اور یہ دراصل مخلوق اور خالق کے درمیان ایسا تعلق اور ربط ہے جس کو کسی صورت میں نظر انداز نہیں کیا جا سکتا مخلوق اور خالق کے درمیان اسی رب کو حضور خلندر بابا اولیا نے جو کہا ہے